अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हमने एक बार फिर जहांगीर खटक साहब को दावत दी है। न्यूयॉर्क में बेस्ड हैं, तो अस्सलाम वालेकुम जहांगीर। वालेकुम सलाम। थैंक यू सो मच इम्तियाज भाई। बस आपकी याद हमें इसलिए ज़्यादा आती है कि आपके सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो एक के बाद दूसरा एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी कर रहे हैं। कभी वो मेक्सिको को हिला देते हैं, कभी कनाडा को, कभी इंडिया को, और कभी यूरोप को। 2 दिन पहले उन्होंने जापानी वजीर आजम से जब मुलाकात की तो उसको भी हिला दिया। तो वो कुछ ऐसे लग रहा है कि जैसे जेल से कोई छूट के आया है और दोबारा उसके हाथ में गन है, और जो जो उसको आसपास नज़र आ रहा है उसको धमकी दे के सख्त लहजा इख्तियार करके अपनी बात मनवाए जा रहा है। वो जो उसे टिपिकल 19वीं सदी में शेरिफ हुआ करते थे काउंटीज में। तो क्या ऐसा ही है ट्रम्प का इमेज इस वक्त जो बना हुआ है? मेरा ख्याल है इससे थोड़ा बिगड़ रहा है। उसकी वजह यह है कि सबका यह ख्याल था कि आ, डोनाल्ड ट्रंप बहैसियत सदर एक रेडिकल एजेंडा तो ला रहे हैं, सबको ये मालूम था। और जिस रेडिकल एजेंडे का उन्होंने वादा किया था अमरीकियों से और दुनिया से, वो तो ये था कि मैं कीमतें कम करूंगा, मैं स्टेबिलिटी लाऊंगा, मैं जो है इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग करूंगा, मैं गवर्नमेंट का साइज कम करूंगा, ये उन्होंने कहा था। टैक्सेस को कम करूंगा, मैं अमेरिकी मिलिट्री को मजबूत करूंगा। और साथ ये कि उन्होंने जो ये टैरिफ्स का कहा था उस वक्त भी उन्होंने इस बात का जिक्र किया था। और साथ उन्होंने ये भी कहा था कि मैं जंगें खत्म करूंगा। तो अब तक अगर आप जंगों से शुरू कर दें तो यूक्रेन की जंग उसी तरह है, यानी जारी है। आ, अगर आप गजा में हालात को देखें तो वहाँ पर जो पीस एग्रीमेंट था वो सदर ट्रंप के आने से पहले वैसे एग्रीमेंट हो चुका था, लेकिन अनाउंस उसी दिन हुआ फिर। जो उसका जो क्रेडिट था वो जो बाइडेन ने भी लिया और सदर ट्रंप ने भी लिया। लेकिन आपने फिर उसके बाद देखा कि उन्होंने जो बयानात दिए, तो वो एक लफ्ज इस्तेमाल करते थे अपनी कैंपेन के दौरान। और उस वक्त हम जैसे जो तारीख के तालिब इल्म हैं, वो हमेशा ये सवाल उठाते थे कि ये क्यों कह रहे हैं। वो कहते थे कि पीस थ्रू स्ट्रेंथ, यानी ताकत के जरिए अमन। और सबका ये ख्याल था कि शायद ये जब कहते हैं कि पीस थ्रू स्ट्रेंथ, तो ये मिलिट्री स्ट्रेंथ की बात नहीं कर रहे, क्योंकि ये तो खुद कह रहे हैं मैं जंगें नहीं शुरू करूंगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये सिफारतकारी की ताकत पर अगर अमन लाना चाहें तो ये तो बहुत अच्छी बात है। चूंकि डोनाल्ड ट्रंप ने कभी भी अपना जो रोड मैप था ना, उन्होंने कभी यूक्रेन के हवाले से शेयर किया था, और ना कभी उन्होंने ये मिडल ईस्ट के हवाले से शेयर किया था। लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता वो मामलात जो हैं वो खुलकर सामने आ रहे हैं। यानी उन्होंने जब ये ऐलान किया कि हम गजा को बिल्कुल खाली करेंगे, फिर उसको वो एज ए रियल इस्टेट प्रॉपर्टी के तौर पर डिक्लेयर कर रहे हैं, रादर देन एन एज ओल्ड डिस्प्यूट, के जहाँ पर एक काबिज फौज बैठी हुई है, उसने तबाही फेरी हुई है, लेकिन वहां पर इंसानियत साइड पर हो गई है। और पुरतईश इमारतों की जो इमारतों का जो फ्यूचर है वो दिखाया जा रहा है। और आज फिर जो उन्होंने बयान दिया है कि जनाब मैं मेरे ख्याल में जो फ़लस्तीनी यहाँ से निकाले जाएंगे उनको उनकी वापसी का भी कोई इम्कान नहीं होगा, वो अपने घरों को वापस नहीं लौट सकेंगे। अच्छा, उसमें एक बड़ी, एक और यहाँ पे ना एक बड़ी अहम एक नुक्ता सामने आया आपकी बात से कि ये तो अब साबित हो गया है कि दुनिया मुसलसल अमरीकी और यहूदी सरमाकार के कब्जे में जाती जा रही है। यानी जिस तरह ग्रेटर इजराइल की बात होती रही है, तो ये लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो बहुत ज़्यादा सहूलतकार अभी बन रहा है उन इलाकों पर इसराइली कब्जे में जो कि फ़लस्तीनियों के थे। बिल्कुल। और यानी अगर डोनाल्ड ट्रंप का ये, अगर उनका ये इरादा ना भी हो, लेकिन वो जिस लॉबी के कंट्रोल में, तो मैं नहीं कहूंगा क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप को कंट्रोल करना काफी मुश्किल है, लेकिन उसको अगर कन्विंस कर दिया जाए तो फिर वो सब कुछ करते हैं। तो शायद उनको कन्विंस किया जा चुका है कि शायद यही रास्ता है। यानी अमन की बात करें तो जी, फलस्तीन और इसराइलियों के दरमियान एक लड़ाई चली आ रही है और ये ना खत्म होने वाला सिलसिला है। अच्छा, इसका हल ये है कि फलस्तीनियों को बिल्कुल ज़मीन से निकाल दो तो मसला ही हल हो गया। अभी अगर इस किस्म के वो जैसे कहते हैं ना स्कॉर्चर पॉलिसी जो है, उसके जरिए जो है आप एक इंस्टेबिलिटी क्रिएट करके स्टेबिलिटी की ख्वाहिश रखें, तो
ایسا کافی زیادہ مشکل نظر آ رہا ہے۔ اور پھر اس سے ایک مسئلہ یہ ہوا ہے کہ اس سے لوگ جو مڈل ایسٹ میں اسپیشلی اسرائیل جو ہے، گریٹر اسرائیل کا جو خواب تھا، مجھے تو لگتا ہے کہ وہ کافی حد تک اس پر عملی جامہ پہنایا جا رہا ہے۔ یعنی اسرائیل اس وقت بھی اس نے لبنان نہیں چھوڑا۔ پچھلے مہینے کی 26 تاریخ کو انڈر دی ایگریمنٹ جو انہوں نے حزب اللہ کے ساتھ کیا تھا، ان کو اپنی افواج کو نکالنا چاہیے تھا۔ جو ایگریمنٹ تھا وہ یہ تھا کہ اسرائیل اپنی افواج کو انٹرنیشنل بارڈر سے اس پار اسرائیل کے اندر لے جائے گا، اور جو حزب اللہ کے فائٹرز ہیں وہ اپنی پوزیشنز کو بارڈر ریجن سے چھوڑ کر، جو اسرائیل اور لبنان کی بارڈر کے قریب ایک دریا بہتا ہے، اس کو کہتے ہیں لیٹینی ریور۔ تو لیٹینی ریور تقریباً کئی جگہوں پہ 6 میل دور ہے، کئی جگہوں پہ تقریباً 30 کلومیٹر دور ہے، 6 to 30 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، کیونکہ وہ پگڈنڈی جیسا پھیلتا جاتا ہے۔ تو وہ ان کا خیال تھا کہ ان کو پیچھے دھکیل دیں گے تو اس طریقے سے یہاں پر لیبنیز آرمی آ جائے گی۔ اسرائیل اس وقت بھی بیٹھا ہوا ہے، کم از کم لبنان کی جو ٹیریٹری ہے اس کے اندر وہ 6 سے 10 12 کلومیٹر اندر بیٹھا ہوا ہے۔ آپ آ جائیں سیریا، سیریا میں ڈیماسکس سے جو اسرائیلی افواج ہیں وہ صرف 20 کلومیٹر دور بیٹھی ہیں اس وقت، اس نہیں وقت صرف بیس نہیں کلومیٹر دور بیٹھی ہیں۔ تو دمشق میں جو صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، محمد الاشر جو ہیں یا جولانی صاحب، وہ بھی تو صاحب کا القاعدہ کے رہنما تھے، اور لگتا ہے کہ انہی کے اعلی کار بن کے وہ دمشق میں بیٹھ گئے ہیں۔ تو داعش ہے، داعش، داعش بالکل، یا القاعدہ ہے، تو اس جی کا ہاں۔ مطلب ہے کہ ہاں۔ اسرائیل کو نہ لبنان تو پہلے ہی بیچارہ اس کے نیچے آ گیا تھا، تو اب شام سے بھی کوئی خطرہ نہیں ہے، مصر کو پہلے ہی وہ رام کر چکے ہیں۔ تو یعنی آپ کی وہ صحیح بات ہے کہ گریٹر اسرائیل جو ہے اس میں وہ کافی حد تک وہ قریب آ گیا، اس اور کو جو صرف فارملائز کرنا ہے، یعنی دیکھیں نا، یعنی آپ نقشہ کب بدلتے ہیں؟ نقشہ کس طرح بدلتا ہے؟ نقشہ کاغذ پر تو نہیں بدلتا، نقشہ تو زمین پر بدلتا ہے۔ زمین پر کیسے بدلتا ہے؟ جب آپ اپنی افواج بھیجیں۔ کیا اسرائیل بھیج چکا ہے؟ بالکل بھیج چکا ہے۔ آپ دیکھیے کہ ایون جو کہ رفح کی بارڈر ہے جو ایجپٹ کے ساتھ ہے، غزہ کی، وہاں پر اسرائیل کی فوج نہیں تھی، اب وہاں پر بھی آ گئی ہے وہ، اور وہاں پر بھی بیٹھ گئے۔ اور ان کے لیے کیا مشکل ہے کہ وہ اندر جائیں؟ ان عربوں کو تو وہ پہلے پہلے بھی ان کی پٹائی کرتے رہے۔ ان میں سے تو صرف ایک ہی وقت تھا جب یہ شاید عرب کافی مضبوط پوزیشن میں تھے، لیکن اس وقت امریکہ نے ان کی ہیلپ کی تو وہ جنگ کا پانسا پلٹا۔ ادروائز تو عرب صرف اس دنیا میں مار کھانے کے لیے پیدا ہوئے ہیں۔ ان کی صرف اور صرف پٹائی ہوتی ہے، یا ان کی ویسٹ پٹائی کرتا ہے، یا ان کی امریکہ پٹائی کرتا ہے، اور ان سب نے، ہمارے ہاں کہتے ہیں ایک صاحب پالش کے ڈبی پھراتے ہیں، یہ سارے عرب حکمران جو ہیں یہ اپنی جیبوں میں پالش کے ڈبیاں ہی پھراتے ہیں، کیونکہ ان کے اندر جو جو جیسے کہتے ہیں نا، عرب نیشنلزم کا بڑا نعرہ لگتا تھا ایک زمانے میں، وہ زمانہ تھا جب کہ مصر اور یہ جو شام ہے یہ ایک ہو گئے تھے۔ انہوں نے اپنی جو ہے کنفیڈریشن کر لی تھی جمال عبد الناصر کے دور میں، جو 3 4 سال چلی تھی، پھر وہ ختم ہو گئی۔ وہ عرب نیشنلزم کا دور تھا۔ اس کے بعد تو پھر خاندانی وہ کیا کہتے ہیں ریاستیں بن گئیں، اور اس کے بعد پھر ان میں تو ان کی تو وہ اوقات ہی نہیں ہے۔ تو اس میں لہذا نقشہ اس جو بدلنا تو بن چکا ہے۔ جی نقشہ کافی بدل چکا، اور بلکہ میں ایک اسرائیلی ٹیچر ہے اس کا انٹرویو دیکھ رہا، تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس طاقت ہے، ہمارے پاس پیسہ ہے، ہم کتے پالتے ہیں، اور کتے جو ہیں انہی دوسروں کو کاٹتے ہیں، دوسروں سے مراد تھی فلسطینیوں کو، یعنی جی ہم نے یہ علاقے ابھی چھوڑنے نہیں ہیں۔ تو اس میں یہ بتائیں کہ پاکستان جیسے ممالک، ان کا ابھی کیا ہوگا؟ مسلمان ملکوں کا تو ہم نے دیکھ لیا، عرب ملکوں کا، کہ وہ اب بالکل اسرائیل اور امریکہ کے انگوٹھے تلے ہیں، لیکن پاکستان جیسے ملکوں کا کیا ہوگا جہاں پہ رول آف لا، جمہوریت، یہ ساری باتیں اب ثانوی ہو کے رہ گئی ہیں؟ اس طرف ڈونلڈ ٹرمپ کی توجہ ابھی تک نہیں آئی ہے۔ میرا خیال یہ ہے کہ جب تک یہ تمام افراد، جن میں کہ پاکستان کی ریاست میں شامل افراد اور اس خطے میں جتنے ممالک ہیں ان کے لوگ، یعنی جو طاقتور شخصیات ہیں اس خطے کی، جب تک وہ امریکہ کی نوکری انہی پیسوں پر کرتے رہیں گے، میرا نہیں خیال ان کو کوئی کچھ کہے گا۔ ہاں البتہ اگر کہیں پر کوئی مسئلہ پیدا کریں گے تو پھر ظاہر ہے کہ وہ چینج ہو سکتا ہے۔ لیکن مجھے دیکھیے نا، ہمیشہ کے لیے انٹرنیشنل ریلیشنز میں بھائی چارہ تو نہیں چلتا۔ یہ صرف پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے، دنیا میں اور کوئی ملک ہے ہی نہیں ایسا۔ صرف پاکستان ایسا ملک ہے جس کی فورن پالیسی بھائی چارے پہ چلتی ہے، باقی دنیا کی کسی کی نہیں چلتی۔ یہ عرب ہمارے بھائی ہیں، ٹرک ہمارے بھائی ہیں، چینی ہمارے بھائی ہیں، امریکی ہمارے بھائی ہیں،
اور قومی مفاد کو سائڈ پہ رکھ لو، چین کے ساتھ محبت اتنی کہ اپنی زمین ہی دے دی۔ تو اس قسم کی جو حرکتیں ہیں وہ صرف پاکستان جیسے ملک ہی کر سکتے ہیں۔ اور اسی لیے دیکھیے، ہمیشہ کے لیے آپ اپنی جو دنیا میں پوزیشن بناتے ہیں تو وہ تو آپ بناتے ہیں اپنی اکنامک پاور کے ذریعے۔ آپ کی جو یعنی اوقات یہ ہیں کہ آپ کی ٹوٹل یعنی تیس تیس 31 ارب ڈالر آپ کی ایکسپورٹس ہیں ٹوٹل، جبکہ بنگلہ دیش جو کہ آپ سے، ہمارا جو صوبہ بلوچستان ہے نا، یہ رقبے کے اعتبار سے پورا بنگلہ دیش کا ملک جو ہے وہ ہمارے بلوچستان صوبے جتنا ہے، اور ان کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ $50 بلین ہیں۔ تو وہ کہاں کھڑے ہیں، ہم کہاں کھڑے ہیں؟ تو نوکری وہاں بھی کر رہے ہیں لوگ، لیکن انہوں نے اپنے لیے پھر بھی کچھ اصول طے کیے ہوئے ہیں۔ ہمارے ہاں انفارچونیٹلی چونکہ ہم انٹرنلی بہت زیادہ کمزور ہو گئے، خود ہم نے اپنے آپ کو کمزور کیا ہے، تو اس کی وجہ سے جو باہر کی بیٹھی طاقتیں وہ ہم کو بڑی آسانی سے مینیپولیٹ کر سکتی ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کے اندر دو چیزیں ہیں۔ نمبر ون یہ کہ یہ بہت زیادہ تقسیم ہے، اور نمبر ٹو یہ کہ اس کے اندر افراد کی کمی نہیں ہے کہ جن کی قیمت لگائی جائے۔ قیمت بڑی آسانی سے لگتی ہے، ہر شخص جو ہے وہ اپنی خود قیمت لگوانے کے لیے آگے آتا ہے کہ حضور میں ہوں حاضر، آپ لگائیے قیمت، جو خدمت ہے میں کروں گا آپ کی۔ جس معاشرے میں، جس ملک میں اس قسم کے قائدین پیدا ہوں گے، میں کسی کا نام نہیں لوں گا لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ، اور آپ بھی اس بات سے اتفاق کریں گے کہ ہمارے درمیان موجود ہیں، جب وہ یہ جو پیپرز نکلے تھے پاناما پیپرز، اور اس سے پہلے کہ جس میں ہماری ایمبیسڈر کے ساتھ کون کون سے ہمارے بڑے جو ویسے بڑی یعنی سیاست میں بڑی توپیں ہیں، لیکن جب وہاں جاتے ہیں تو وہ بالکل چلے ہوئے کارتوسوں کی طرح استعمال ہوتے ہیں۔ وہاں پر جا کر وہ خود اپنی خدمات پیش کر رہے تھے۔ یہ تو ریکارڈ پر یہ ساری موجود ہیں باتیں۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم لوگ انٹرنلی اکنامکلی کمزور ہیں، ایڈمنسٹریٹولی جو ہے بہت زیادہ کمزور ہیں، پولیٹیکلی ڈیوائیڈڈ ہیں، اور ہمارے ہاں سسٹم کو چلنے دیا ہی نہیں جاتا۔ اور اس کی وجہ سے پھر ہوتا کیا ہے کہ جتنا آپ کمزور ہوں گے اتنا آپ ولنریبل ہوں گے۔ دیکھیں، جتنا انسان کمزور ہوتا ہے تو سب سے زیادہ کیا ہوتا ہے، ہی از ولنریبل ٹو مور ڈیزیز، کیونکہ اس پر بیماریاں بڑی تیزی سے حملہ کر سکتی ہیں۔ اسی طرح اگر ایک معاشرہ، ایک ملک جو ہے وہ بیمار ہے، یا اس پر بیمار افراد حکومت کر رہے ہیں، تو اس صورت میں ظاہر ہے کہ اس کا نیگیٹو اثر تو آئے گا۔ تو پاکستان کے لیے ایک اپرچونٹی بھی ہے اور ولنریبلٹی بھی ہے۔ اچھا اپرچونٹی یہ ہے، ایک میں جی یہاں پہ بات کاٹوں گا آپ کی، سوری، کہ آ، پاکستان میں ایک اور بیماری جس کا اظہار ہماری اشرافیہ کے خود غرضانہ رویے کے ذریعے ہوتا ہے کہ وہ کرپشن ہے۔ اب کرپشن ایک ایسی بیماری ہے جو اس وقت امریکہ میں بھی ہر کونے سے برآمد ہو رہی ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں واقعی اس نوعیت کی کرپشن اس نظام میں موجود تھی جس کو اب ڈونلڈ ٹرمپ ایکسپوز کر رہا ہے، نمبر ون، اور بہت نمبر ٹو زیادہ یہ، تھی۔ ہاں، تو اور دوسرا یہ کہ کیا اس کا پاکستان کی طرف، جو پاکستان میں بھی جو کرپشن ہے، کیا اس پہ بھی کوئی اثر پڑ سکتا ہے ان دا کمنگ ویکس اینڈ منتھس؟ دیکھیے، پاکستان میں تو میں ابتدا اس سے کروں گا کہ پاکستان میں تو مجھے اس کا اثر نظر نہیں آ رہا۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ دیکھیے، ہمیشہ کے لیے جو کوئی بدی ہوتی ہے اس کو روکنے کے لیے آپ کے پاس کوئی انسٹیٹیوشنل میکانزم ہونا چاہیے۔ ہر ریاست میں انسٹیٹیوشنل میکانزم کیا ہوتا ہے بدی کو روکنے کے لیے یا غلط کاری کو روکنے کے لیے؟ آپ کی آزاد عدلیہ ہوتی ہے۔ آزاد عدلیہ وہ دیوار ہے جو کہ کانسٹیٹیوشن کو گارڈ کرتی ہے، جو کانسٹیٹیوشن کا دفاع کرتی ہے۔ پاکستان کی عدلیہ کا آپ کو معلوم ہے کہ اس کا کیا حشر ہو گیا ہے۔ اس عدلیہ کی موجودگی میں کیا آپ بھی یہ کانفیڈنس کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ کبھی پاکستان کے آئین کا دفاع کر پائے گی؟ نہیں، وہ تو اس کے موجودہ برعکس، حکمرانوں نے، وہ تو آپ کو معلوم ہوگا کہ موجودہ حکمرانوں نے تو عدلیہ کے پرزے پرزے کر دیے ہیں۔ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا کل اجلاس ہو رہا تھا ایک طرف، جی دوسری ہاں، طرف ہزاروں جو وکلاء تھے وہ سڑکوں پہ تھے 26ویں ترمیم کے خلاف، کیونکہ اس نے ہماری عدلیہ کو تقسیم کر دیا، اور اس میں جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے اجلاس سے سپریم کورٹ کے کئی جج بائیکاٹ کر کے، واک آؤٹ کر کے چلے گئے، کیونکہ اور بڑے بڑے وکیل یہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک 26ویں ترمیم کا معاملہ سپریم کورٹ میں، جو پٹیشنز جو ہیں کوئی 12 کے قریب پٹیشن وہ طے نہیں ہو جاتی، اس وقت تک اس حوالے سے کوئی بھی کیس نہیں ہونا چاہیے، نئے جج تعینات نہیں ہونے چاہیے۔ لیکن اس کے باوجود جج تعینات بھی ہو گئے، جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس بھی ہوا۔ تو اس لحاظ سے تو پاکستان اس وقت ایک بہت ہی انتہائی تشویشناک صورتحال سے دوچار ہے، جہاں پاکستان پر کا تو بہت برا حال ہے۔
तो अब अमेरिका का पाकिस्तान का तो, बताइए, अब अमेरिका का अमेरिका का मैं बताइए बताता हूँ। कि बिल्कुल उसमें, मैं बताता हूँ, कि वो तो देखिए। सिर्फ ऐसे लगता है कि शायद सिर्फ डेमोक्रेटिक पार्टी हर किस्म की करप्शन में मुलविस थी, बैरूनी ममालिक में उन्होंने हुकूमतें भी गिराईं, सीआईए के जरिए, यूएसएआईडी के जरिए। उसमें रिपब्लिकन इंस्टीट्यूट भी था जो कि रिपब्लिकन पार्टी के साथ जुड़ा हुआ है, तो क्या उसका कोई किरदार नहीं था उसमें? बिल्कुल सबका किरदार था। देखिए, पॉलिटिकल करप्शन पूरी दुनिया में एक रियलिटी है। ये होती रही है और होती रहेगी। इसको रोकने के लिए आपके पास सिर्फ जो इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म है वही आपका बेसिकली उसी के पास वो बंद बांधता है कि वो इसको रोके, या अगर कहीं हाथ आ जाए तो बिल्कुल ना छोड़े। मसलन मैं आपको मिसाल देता हूँ कि इसमें कोई शक नहीं है कि अमेरिका में बहुत ज्यादा गलत तरीके से पैसा भी यानी जाया हुआ है। मसलन मैं आपको एक मिसाल दूं कि वॉशिंगटन पोस्ट ने चंद साल पहले एक बहुत बड़ा एक ट्रेजर ट्रोव था बेसिकली इंफॉर्मेशन का, केबल्स का, जो कि अफगानिस्तान पेपर्स के नाम से छपा था। उसमें उन्होंने करप्शन की मिसाल दी थी कि ओबामा के दौर में यूएस आर्मी का एक जो कैप्टन होता था उसके पास ये यानी वो थी कि वो तकरीबन शायद 2 के 3 हजार डॉलर या 20 हजार डॉलर कोई अमाउंट थी, बट इट वाज इन थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स, कि वो इस्तेमाल कर सकता था लोकल परचेज पर। और वहां पर जो एक जगह पर एक उस उन वॉशिंगटन पेपर्स में इसका जिक्र है कि एक जगह पे एक दस्ता जा रहा था, वो कोई लोकल परचेज करना चाह रहे थे। उन्होंने अपने मुतरजिम से कहा कि ये इस बंदे से कहो कितने का बेचेगा। बंदे ने कहा जी मैं 200 डॉलर का बेचूंगा। मुतरजिम ने कहा जी ये 20 हजार डॉलर कह रहा है। और वो कप्तान साहब ने 20 हजार डॉलर दे दिए। और वो जो मुतरजिम था और वो दुकानदार था, उन्होंने आपस में वो पैसे तकसीम किए। इसीलिए उन पेपर्स के मुताबिक अफगानिस्तान के जो ये इंटरप्रेटर्स थे, उनमें से ऐसे भी पैदा हुए कि एक साहब की बीच में अफगानिस्तान की सबसे बड़ी लेमोजीन कंपनी, एक टेलीविजन चैनल और एक बैंक को ओन करता था, फॉर्मर इंटरप्रेटर। तो कहने का मेरा मकसद ये कि वो भी हुआ था। फिर जो ये इंस्पेक्टर जनरल्स बिठाए हुए थे इन्होंने, जिनको सदर ट्रंप की हुकूमत ने तकरीबन 18 को तो घर भेज दिया। इंस्पेक्टर जनरल का निज़ाम इतना अच्छा था कि वहां पर अगर वो करप्शन रोक नहीं सकते थे तो उसको हाईलाइट करते थे। और जब एक दफा कोई कानून के नरगे में आ जाए फिर उससे बच नहीं सकता था। उसको फिर सिर्फ कोई एग्जेक्टिव अथॉरिटी ही बचा सकती थी। जिस तरह के न्यूयॉर्क सिटी के मेयर एरिक एडम्स जो हैं, इनके ऊपर इल्जाम था, छोटा सा इल्जाम क्या था, पाकिस्तान में लोग हंसेंगे कि ये क्या मजाक है। एरिक एडम्स पर इल्जाम यह है कि यहाँ पर टर्किश कॉन्सुलेट की बिल्डिंग बन रही थी। तो अब न्यूयॉर्क के कोर्ट्स जो हैं, बिल्डिंग कोर्ट्स के तहत आपको जो फायर प्रोटेक्शन का मैकेनिज्म है उसका सर्टिफिकेशन चाहिए होती है, वरना आप उसके अंदर एंटर नहीं हो सकते। तो उन्होंने बड़ी कोशिश की, समाव वो पास नहीं हो रहा था, उनको सर्टिफिकेशन नहीं मिल रही थी। उन्होंने मेयर से कहा, मेयर ने फायर कमिश्नर को कहा, फायर कमिश्नर ने कहा इन्होंने टेस्ट नहीं पास किया। आखिर में प्रेशर के बाद जब वो पास, यानी मेयर के प्रेशर में आके हो गया, उसके बाद एक और खबर आई कि मेयर ने तकरीबन 1 लाख डॉलर फायदा उठाया है टर्किश गवर्नमेंट से एफिलिएटेड अफराद से। जिनमें एक मिसाल ये भी थी कि वो एक दफा टर्की जा रहे थे सैर के लिए, तो उन्होंने रेगुलर क्लास जो होती है, इकोनॉमी क्लास का टिकट खरीदा था, और टर्किश एयरलाइन ने उनको जो है बिजनेस क्लास में बिठा के जो है उनको सफर कराया। और इस किस्म के इल्जाम थे उन पर। अभी अप्रैल के महीने में बाकायदा मुकदमा चलना था, लेकिन आज जो है उनको छुट्टी दे दी गई, क्योंकि ट्रम्प का जो हुकूमत है उन्होंने कहा कि जी ये सारे केसेस आप इनके खिलाफ परसू ना करें। अब वो परसू नहीं होंगे। तो लेकिन उसमें एक जो नुक्ता, बारीक नुक्ता है, वो ये है कि केसेस फिलहाल परसू नहीं होंगे, बाद में दोबारा खुल सकते हैं। ये उन्होंने कहा है कि इनको हम फाइनल। तो अगर आप किसी कानून के नरगे में आते हैं तो फिर आपका बचना जो है वो इतना आसान नहीं होता है। यानी ये अमेरिका में, एक क्योंकि जुडिशरी, अमेरिका में यानी कोई नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो या एफआईए नाम की कोई चीज़ नहीं है, या अदलिया इस किस्म की नहीं है जो अदलिया जो अदलिया उमरान जब है। से, बिल्कुल जब से ट्रंप आए हैं अभी तक पता है 40 लॉ सूट्स आ चुके हैं सदर ट्रंप जितने भी। इन्होंने तो रोजाना की बुनियाद पर ये एग्जेक्टिव ऑर्डर्स जारी करते हैं आजकल। तो 40 इनके एग्जेक्टिव ऑर्डर्स जो हैं वो बेसिकली चैलेंज हो चुके हैं। और उनमें से काफियों पर जो है उन्होंने स्टे भी दे दिया अदालतों ने। और वो क्यों, उसकी वजह है कि क्या सदर ट्रंप का आपने कभी सुना है कि उन्होंने, हाँ वो उस जज के खिलाफ वो अक्सर बोलते थे जो उनका ट्रायल कर रहा था न्यूयॉर्क में, लेकिन अदर देन दैट ही डजंट से एनीथिंग। ही हम्म। रिस्पेक्ट्स दैट, हम्म। बिकॉज दैट्स द कल्चर जी। एंड दैट्स द स्ट्रेंथ ऑफ अमेरिका। कि यहाँ पर अगर एक तरफ करप्शन है, बिल्कुल है, मनी इन पॉलिटिक्स इज अ ह्यूज इशू हेयर एज वेल, लेकिन यह है कि साथ अगर कोई एक दफा पकड़ा जाए
یعنی نیو یارک اسٹیٹ کا ایک ڈیپٹی گورنر موجودہ، یہ ابھی تقریباً کوئی 2 سال ہوئے ہیں، ان کو پکڑا تھا کس بات پر؟ ان پر یہ بات ثابت ہوئی تھی کہ انہوں نے، ان کو جو کیمپین کنٹریبیوشنز ملے تھے اس میں انہوں نے $50,000 کا غبن کیا تھا، اور اس کے اوپر ان سے ڈپٹی گورنری بھی گئی اور وہ اس وقت بھی جیل میں۔ اچھا۔ ایک اور نیو یارک اسٹیٹ اسمبلی کے اسپیکر تھے، شیلڈن سلور، وہ ان کو $1.5 lakh کی رشوت لینے پر، مختلف تحائف کی صورتیں، پیسے نہیں لیے تھے، تحائف لیے تھے، تو اس کے اوپر ان کو 7 سال قید ہوئی، ان کی موت بھی جیل کے اندر ہوئی، ہی ڈائڈ ان جیل۔ تو اس نظام کی جو قوت ہے وہ یہ ہے کہ یہ ٹھیک ہے کہ ظاہر ہے انسان جہاں پر ہے غلطیاں تو ہر ایک سے ہوں گی اور ہوتی رہیں گی، لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کا نظام کتنا مضبوط ہے۔ اگر کوئی کسی کے نرغے میں آ گیا تو پھر اس کی چھوٹ کافی مشکل ہو جاتی ہے۔ چلیں جناب، بہت بہت شکریہ۔ بالکل آپ کی یہ بات ایک بنیادی نقطہ ہے کہ کرپشن ہر جگہ ہوتی ہے، لیکن اگر اس کو پکڑنے والے، سزا دینے والے ادارے موجود ہوں اور عوام کا ان پہ اعتماد ہو، تو پھر کوئی زیادہ تشویش کی ضرورت نہیں ہے۔ یہی کچھ امریکہ میں بھی ہوا ہے، بلکہ ہم ایک کانگریس مین ہے، ان کو بھی حال ہی میں کوئی 10 سال کی سزا ہوئی، کیونکہ انہوں نے بالکل۔ مصر کی حکومت سے بہت سارے فوائد حاصل کیے، سونے کی، سینیٹر جی، سینیٹر تھے بلکہ، ان کو نیو سونے کی جرسی سے۔ جو اینٹیں، جو گولڈ بارز ہم، کہتے ہیں، مرسیڈیز بینز ان کو نہیں ملی، لیکن عدالت نے ان کو پکڑا اور اب ان کو سزا بھی ہو گئی ہے۔ اور اللہ کرے کہ پاکستان میں بھی ایسے ہو کہ جو طاقتور لوگ ہیں، ان کو ان کا محاسبہ ہو سکے اور ان کو اس طرح کی سزا ملے کہ اس عمل کی حوصلہ شکنی۔ اب دیکھتے ہیں کہ امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کس حد تک اپنے ایجنڈے پہ عمل پیرا ہوتے ہیں، اور یہ کہ پاکستان جیسے ملکوں کا مستقبل کیا ہوگا ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ انگیجمنٹ میں، کیا کوئی بہتری ہوگی، یا پھر پاکستان کے عوام کو اس بات سے کمپرومائز کر لینا چاہیے کہ ان کے قسمت میں یہی نظام لکھا ہوا ہے۔